बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सबसे पहले तो आपको मरियम जूनियर की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अगर अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल मरियम जूनियर ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें। खुदा करे मेरी अर्ज़े पाक पे उतरे, खुदा करे मेरी अर्ज़े पाक पे उतरे, वो फसले गुल जिसे अंदेशाए ज़वाल ना हो। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि तकरीबन 8 से 9 दिन हो गए हैं जो भारत और पाकिस्तान की जो कशीदगी चल रही है, जो जंग चल रही है, ये जंगी सूरत हाल चल रही है कि भारत जो कभी जंग का ऐलान, या जिस तरह आप न्यूज़ देख रहे हैं कि रात को जिस तरह भारत ने बुज़दिलाना हमला किया है, रात के 2 बजे के करीब जिस तरह हमारा मुजफ्फराबाद में, मुरीद के, सियालकोट, शकरगढ़, इस तरह के जो हमारे रहायशी इलाकों में हमला किया है, कोटली बाग में भी, और जिस तरह हमारे काफ़ी शहरी शहीद हुए, तकरीबन 26 से 27 शहरी शहीद हो गए और 41 से 42 जो ज़ख्मी हुए हैं, और मस्जिद में जो हमला किया है रात के 2 बजे, और बुज़दिलाना हमला किया है रात के जिस तरह भारत ने 1965 की जंग में रात को हमला किया था कि हम हमला आवर होके जो लाहौर में नाश्ता करेंगे। तो जिस तरह हमारी पाक फ़ौज ने भारत का अच्छे तरीके से मुकाबला किया था 1965 की जंग में, कि जिस तरह भारत को लाहौर में दाखिल ही नहीं था होने दिया, पाक फ़ौज ने अपनी इस तरह जुर्रत का मुजाहरा किया, और इसी तरह रात को फिर उन लोगों ने 1965 वाले जंग का सीन दोहराया और अपने जो जंगी तैयारों को जो मिसाइल के थ्रू हमारे जो पाकिस्तान पर हमलावर हुए। लेकिन जो हमारे फ़ौजियों ने, हमारी पाक फ़ौज ने उनका जो अच्छे तरीके से मुकाबला करके भारत के 5 जो जंगी तैयारों को मार गिराया। जिस तरह उन लोगों ने बुज़दिलाना हमला किया, हमारे जो शहरियों को शहीद किया, हमारी जो इमारतों को जो नुकसान पहुंचाया, मस्जिद को नुकसान पहुंचाया, और हमारे पाक फ़ौज ने भारतीयों का अच्छे तरीके से मुजाहरा करके उनके 5 तैयारे जो मार गिराए। और फिर जो भारतीय मीडिया ने, भारतीय हुकूमत ने 3 तैयारों का खुद इतराफ़ किया कि हमारे 3 तैयारे जो पाक फ़ौज ने गिरा दिए, और जो सफ़ेद झंडे लहरा दिए कि वाकई जो भारत ने, पाकिस्तान ने हमारे जो 3 तैयारे जो गिरा दिए हैं, भारत ने 3 तैयारों का खुद इतराफ़ किया। तो अभी आप देख रहे हैं कि काफ़ी जो सूरत हाल हो रही है, जिस तरह कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ है जिसमें मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने भी शिरकत की, फिर हमारे जो DGISPR हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, उन्होंने भी शिरकत की, जो वज़ीर दफ़ा है ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब, उन्होंने भी शिरकत की। तो अभी जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास ख़त्म हुआ, आगे जिस तरह हमारी फ़ौज, जिस तरह जनरल आसिम मुनीर ने कहा था कि हम जो भारत का एक अच्छे तरीके से जवाब देंगे, जिस तरह अब 1965 की जंग में हुआ कि वो आए थे रात की जो रात के अंधेरे में आए थे, जिस टाइम हमारी पाक फ़ौज आराम कर रही थी, या उस टाइम जब हमलावर हुए कि हम हमला करेंगे तो जो हमारी पाक फ़ौज है, जो पाकिस्तान की फ़ौज है, वो शिकस्त खा लेगी और हम जो पाकिस्तान पर कब्जा कर लेंगे। जिस तरह 1965 की जंग में हमारे स्क्वाड्रन लीडर MM आलम ने दुश्मन के 5 तैयारे 3 मिनट में गिराए थे। तो हमारे ये जो तैयारे थे वो ब्लेड चक नंबर 119 ज़िला ननकाना साहिब में गिरे थे। फिर MM आलम साहब खुद आए थे इन तैयारों को देखने के लिए। तो जिस तरह 1965 वाले दिन जिस तरह हमारे पाक फ़ौज ने भारत का मुंह तोड़ जवाब दिया था, उनको जो नाको चने चबा दिए थे, इसी तरह आज फिर हमारी जो पाक फ़ौज है, हमारी आर्मी है, वो इसी तरह बॉर्डरों पर खड़ी है, इसी तरह अपने मुल्क का दिफा कर रही है कि जो कोई भी भारत हमारी मुल्क की तरफ मैली आंख से देखेगा उसे हम नाको चने चबाएंगे। जिस तरह हमारे आर्मी चीफ ने कहा कि उनकी 10 नस्लें भी याद रखेंगी कि अगर उन लोगों ने हमारे मुल्क की तरफ मैली आंख से देखा। तो जो हमारे फ़ौजी हैं वो इसी तरह बॉर्डरों पर तैयार खड़े हैं, जो हमारे तैयारे हैं, जो हमारे जंगी तैयारे हैं, जो हमारे फ़ौजी हैं, हमारे जवान हैं, वो मुल्क की हिफाजत के लिए 24 आवर्स 24 घंटे खड़े हैं। जिस तरह भारत ने रात के अंधेरे में हमला किया और हमारे फिर पाकिस्तानियों ने, हमारी पाक फ़ौज ने
اسی ٹائم جو بھارت کے 5 طیاروں کو مار گرایا، اور پھر جس طرح ہمارے شہریوں نے ایک اچھے طریقے سے اظہار کیا، نعرے لگائے، ریلیاں لگائی، نعرے تکبیر کے جو فضا میں جو نعرہ تکبیر کے نعرے جو گونجے، تو اسی طرح جس طرح 1965 میں ہمارے شہریوں نے اپنی جسموں میں جسم میں جو بم باندھ کر بھارتی ٹینکوں کے نیچے چلے گئے تھے، اسی طرح آج بھی ہمارے پاکستانیوں کے حوصلے اسی طرح بلند ہے۔ اسی طرح جو ہم پاکستانی فوج، بھارت کی فوج کا ہم اچھے طریقے سے مقابلہ کریں گے، ان کو ناکو چنے چبائیں گے کہ وہ بھی یاد رکھیں گے کہ جس طرح 1965 کی جنگ میں ہمیں شکست ہوئی تھی، تو یہ والی جو آپ جنگ کر رہے ہیں، جو آپ جنگ کا تصور کر رہے ہیں، تو اسی طرح آپ کو جو شکست ہوگی 1965 کی طرح۔ تو جس طرح اب یہ پری پلان ان لوگوں نے کیا پنجاب کے اندر، یہ جو ان لوگوں نے اپنے جنگی طیارے داخل کیے جس طرح 1965 میں کہ ہم لاہور میں آ کر ناشتہ کریں گے، تو ہمارے پاکستانیوں نے، ہماری پاک فوج نے BRB نہر کراس نہیں تھی کرنے دی ان کو، تو اس طرح آج بھی جس طرح بھی ان لوگوں نے حملہ کیا اور ہمارے پاک فوج نے ان کو ڈٹ کر مقابلہ کیا، بزدلانہ حملے کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، اور ہماری پاک فوج کو جس طرح ہماری شہریوں نے، ہماری پاکستانی عوام نے ان کی جرت، ان کی بہادری کو، ان کی خراج تحسین پیش کی، ان کے ساتھ ہم وطن جو کھڑے رہے، اور جس طرح 1965 میں پاکستانی فوج کے لیے کئی ترانے نکالے گئے ان کی جو ہمت جرت کو اور زیادہ کرنے کے لیے، اور اسی طرح آج بھی ہم اپنی پاک فوج کے ساتھ ہیں۔ ہم جو اپنی پاک فوج کے ساتھ ہم وقت کھڑے ہیں، جب بھی کہیں اگر ہم جو ہمارے دشمن ہیں، دشمن ملک ہیں، وہ ہم پر اگر حملہ آور ہوتے ہیں، تو ہم ان کا اپنی پاک فوج کے ساتھ ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ تو میں اپنی یوٹیوب چینل مریم جونیئر آفیشیل کی جانب سے اپنی پاک فوج کو اور اپنی شہریوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں، ان کی عظمت کو سلام پیش کرتی ہوں، ان کی جرت کو سلام پیش کرتی ہوں کہ جس طرح بھارت 2 بجے حملہ آور ہوا اور آپ نے اسی طرح ان کو ڈٹ کر ان کا مقابلہ کیا اور ان کے 5 طیارے آپ نے مار گرائے، اسی طرح میں اپنے یوٹیوب چینل کے ذریعے آپ کی جرت کو سلام پیش کرتی ہوں۔ اور اسی طرح ہم نے جو بھارت کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہے کہ جس طرح ناکو چنے چبا دینی ہے کہ اگر ہمارے ملک کی طرف کوئی میلی آنکھ سے دیکھے گا تو ہم اس کی نسلیں بھی تباہ کر دیں گے۔ ہمارے جو پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، ایک ایٹمی قوت ہے، ہمارا جو پاکستان پہلا اسلامی ملک ہے جو ایٹمی قوت تھا، تو ہم ابھی بھی پورے ہم جوش و خروش کے ساتھ، پورے جذبے کے ساتھ ہم جو دشمن ملک ہے اس کا مقابلہ کریں گے، اور ہماری پاک فوج بارڈروں پر تیار کھڑی ہے کہ جب بھی جو ہماری جو دشمن ملک ہے، بھارت ہے، وہ حملہ آور ہوگی تو ہم اسے اچھے طریقے سے جواب دیں گے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے اسی طرح پاک فوج کے جذبے کو بلند کرتے رہنا ہے، اسی طرح آپ نے نعرہ تکبیر کے نعروں کو فضا میں بلند کرتے رہنا ہے، اسی طرح آپ نے اپنے آپ کو جو جنگ کے جذبے کے ساتھ اپنے آپ کو انکریج کرنا ہے کہ ہم جو پاکستانی عوام ہیں، پاکستانی شہری ہیں، ہم اپنی پاک فوج کے ساتھ ہیں، مرتے دم تک ہم اپنی پاک فوج کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، ہمیں اپنی جان کی پرواہ نہیں ہے۔ جہاں جہاں اگر کوئی میلی آنکھ سے ہمارے ملک کو دیکھے گا تو ہم ان کو جو اچھے طریقے سے ان کا جواب دیں گے۔ تو میں اپنی پاک فوج کی جرت کو سلام پیش کرتی ہوں، ان کی بہادری کو سلام پیش کرتی ہوں، جس طرح وہ اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر جو بارڈروں پر کھڑے ہیں، جو بھارت کی بزدلانہ حملے کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ اسی طرح جس طرح بھارت سے رات کو حملہ ہوا تو ان لوگوں نے بڑے اچھے طریقے سے جواب دیا، تو ہماری جو پاک فوج ہے ہماری دفاع کے لیے، ہماری زندگیوں کے لیے بارڈر پر کھڑی ہے، جو بارڈر پر اپنا جو ملک کا دفاع کر رہی ہیں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، ہم سب نے اپنی پاک فوج کا ساتھ دینا ہے، ان کی جرت عظمت کو میں ان کے خراج تحسین پیش کرتی ہوں کہ وہ رات کے اندھیرے میں بھی ہمارے ملک کا دفاع کر رہے ہیں، اور رات کو بھی 5 جو ملک کے ہیں، جو ان کے دشمن ملک کے 5 طیارے مار گرائے ہیں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے اسی طرح ہماری پاک فوج کو انکریج کرنا ہے۔ جس دج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، جس دج میں کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی کوئی بات نہیں۔
تو میرے پیارے بہن بھائیوں، جس طرح ہمارے فوجیوں نے، ہمارے اسکواڈرن لیڈرز نے 1965 کی جنگ میں ایک جو میلی آنکھ سے دیکھا دشمنوں نے تو ان کو ناکو چنے چبائے، اسی طرح آج 2025 کو جس طرح 6 اور 7 مئی کی رات کے درمیان اگر جو ہمارے بھارت نے حملہ کیا ہے تو ہمارے پاک فوج نے ان کا اچھے طریقے سے مقابلہ کیا ہے۔ تو اسی طرح آپ نے جو پاک فوج کے ہم ساتھ ہیں، ہم ہمہ وقت ان کے ساتھ ہیں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ نے لازمی لائک کرنا ہے اور میرے یوٹیوب چینل مریم جونیئر آفیشیل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کر کے ظلم کے خلاف میری جدوجہد کا حصہ بننا ہے۔ شکریہ۔